الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين صدق الله العظيم فقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم من ملك زادا وراحله تبلغه إلى حج بيت الله فلم يحج فليمت إن شاء يهوديا أو نصرانيا أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم. محترم بھائیو دوستو بزرگو, عید کے بعد, رمضان عید کے بعد سے ہی حج کے مہینے شروع ہو جاتے ہیں. ایک شوال سے ہی حج کے دن شروع ہو جاتے ہیں. حج ہوتا ہے 5 دنوں میں, ذی‌الحجہ میں 8, 9, 10, 11, 12 کو, لیکن حج کے مہینے اور حج کے دن شروع ہو جاتے ہیں ایک شوال سے. یعنی کوئی آدمی شوال میں یا ذی‌القعدہ میں بھی حج کا احرام باندھ کر حج کے لیے جانا چاہے تو جا سکتا ہے. قرآن کریم میں اس کو فرمایا الحج اشہر معلومات, کہ حج چند معلوم مہینوں میں حج کے دن شروع ہو جاتے ہیں. اس اعتبار سے جن دنوں سے ہم گزر رہے ہیں یہ گویا کہ حج کے مہینے میں سے ہم گزر رہے ہیں. بہت سارے لوگ جنہیں اللہ جل شانہ نے قبول کیا ہے وہ جانا شروع ہو چکے ہیں, بہت سارے لوگ تیاریوں میں مشغول ہیں. اس لیے کہ حج جو ہے اسلام میں اس کا بہت بڑا مقام ہے, بلکہ اس کو اسلام کے اہم اور بڑے رکنوں میں شامل کیا گیا ہے, اور یہ بہت بڑا فرض ہے. لیکن اتنا ضرور ہے کہ حج کن لوگوں پر فرض ہوتا ہے اس کے متعلق کچھ تفصیلات ہیں. نماز اور روزے تو سارے مسلمانوں پر جو بالغ ہو چکے ہیں ان پر فرض ہوتے ہیں, لیکن حج کے متعلق قرآن کریم میں فرمایا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, کہ جو لوگ حج بیت اللہ کو پہنچ سکتے ہیں, جا سکتے ہیں, بدنی طاقت کے اعتبار سے اور مالی وسائل کے اعتبار سے, یعنی ان کی اتنی کیپیسٹی ہے جسم کی طاقت کے اعتبار سے بھی اور مال کے اعتبار سے کہ وہ حج کے لیے پہنچ کر واپس آ سکتے ہیں, ان لوگوں پر حج فرض ہوتا ہے. اور حج کے متعلق اتنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے, اتنی تاکید فرمائی ہے اس کی, کہ جو مسلمان ان تاکید کو سنے اور اس پر حج فرض ہو گیا ہے تو پھر اسے حج کیے بغیر چین نہ آئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا جس کا خلاصہ ہے کہ جو آدمی اتنے مال کا مالک ہے کہ جس میں سفر کے آنے جانے کا خرچ اور وہاں جتنے دن رہے گا اتنے دن کھانے پینے کا خرچ اور
اتنے دنوں کا ہی جس کو وہ اپنے گھر میں چھوڑ کے جا رہا ہے اور ان کا خرچہ اس کے ذمے تھا، ایسے لوگوں کو جیسے بچوں کو چھوڑ کے جا رہا ہے، تو ان بچوں کا اتنے ٹائم کا خرچہ اس کے پاس ہے، جیسے کہ ڈیڑھ مہینہ حج میں عام طور سے لگتا ہے، تو ڈیڑھ مہینے کا گھر والوں کا خرچہ، اپنے سفر کے آنے جانے کا خرچہ اور وہاں پر کھانے پینے کا خرچہ، اتنا کسی کے پاس مال ہے، اتنے مال کا مالک ہے، تو اس پر حج فرض ہو جاتا ہے، اسے ہر حال میں حج کے لیے جانا اور اس کی کوشش کرنا ضروری ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، من ملک زادا وراحلہ، کہ جو آدمی اتنے مال کا مالک ہو جائے جس میں یہ حج کر سکتا ہے اور پھر اس نے حج نہیں کیا، کسی وجہ سے ٹالتا رہا، ارادہ نہیں کیا اور حج کیا ہی نہیں ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ پھر اسے چاہیے کہ یا تو وہ یہودی ہو کر مر جائے یا عیسائی ہو کر مر جائے، یعنی اس کے مسلمان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کتنی تاکید، یعنی جو آدمی حج فرض ہو جانے کے باوجود بھی حج کی کوشش نہیں کرتا ہے، حج میں جانے کا ارادہ نہیں کرتا ہے، حج نہیں کرتا ہے، اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے اپنی امت میں شامل ہونا پسند نہیں فرماتے ہیں۔ یعنی اس حدیث پاک کی وجہ سے ایسا کہا جا سکتا ہے کہ حج فرض ہونے کے باوجود بھی حج کے لیے نہ جانے والا ہو سکتا ہے کہ اس کی موت ایمان پر نہ آئے، اس کی موت ایمان پر نہ آئے، اس میں بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے قرآن کریم کی اس آیت میں، دیکھے وللہ علی الناس حج البیت، اللہ کے لیے ضروری ہے ان لوگوں پر حج کرنا جن کو اللہ نے حج کے لیے طاقت دے رکھی ہے، آنے جانے کے مال کی اور آنے جانے کے وقت کی تندرستی کی طاقت دے رکھی ہے، ان لوگوں پر اللہ کے لیے حج کرنا ضروری ہے۔ ومن کفر، جو آدمی نہ کرے، حج فرض ہونے کے باوجود بھی نہیں کر رہا ہے، بہانے بنا رہا ہے، فإن اللہ غنی عن العالمین، تو اللہ جل شانہ تو بے نیاز ہے، اللہ کا کیا بگڑنے والا ہے، اللہ جل شانہ تو بے نیاز ہے، اسے کسی مخلوق کی کسی عبادت کی پرواہ نہیں ہے، فائدہ تو اس کا ہے جو حج میں جائے گا۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج کرنے والوں کے متعلق بے شمار فوائد بیان فرمائے، فرمایا الحجاج والعمار وفد اللہ، کہ حج کرنے والے اور عمرہ کرنے والے لوگ تو اللہ کا وفد ہے، اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا ایک وفد ہے، جیسا کہ جیسے ہم نے اپنے محلے میں سے یہاں سے کوئی حج کے لیے جانے والا ہے، 2, 6, 8, 10, 12 لوگ، تو ان لوگوں کو گویا کہ ہم نے یہاں سے اللہ کے دربار میں وفد بھیجا ہے، ان دعاؤہم اجابہم، یہ لوگ جو جو دعائیں مانگتے اللہ ان کی دعائیں قبول کرتا ہے، یہ اپنے لیے مغفرت چاہتے ہیں اللہ ان کے گناہوں کو معاف کرتا ہے، یہ جس جس کے لیے بھی مغفرت چاہتے اللہ ان سب کی مغفرت فرماتے ہیں، یہاں تک کہ 400 گھرانوں میں اس کے لیے جو 400 گھرانوں کی مغفرت چاہے تو اللہ 400 گھرانے کے لوگوں کو بھی اس کی دعا کی وجہ سے معاف کر دیتے ہیں۔ اور ایک حدیث پاک میں بیان فرمایا کہ تابعوا بین الحج والعمرہ، کہ لگاتار حج عمرے کرتے رہا کرو، پیدر پہ حج عمرے کرتے رہا کرو، لگاتار اور پیدر پہ کا مطلب علماء نے دو طرح کا بیان کیا ہے، ایک تو یہ کہ آپ سفر میں گئے ہیں حج کے لیے تو وہاں عمرہ بھی کرے اور حج بھی کرے، دونوں کرے، اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ حج کے لیے گئے ہیں پھر دوسری مرتبہ عمرے کے سفر پہ جائے، پھر حج کے سفر پہ جائے، پھر عمرے کے سفر پہ جائے، بار بار جاتے رہے، دونوں مطلب ہے اس حدیث کے اس ٹکڑے کے، تابعوا بین الحج والعمرہ، کہ حج اور عمرہ کے لیے بار بار جاتے رہو، لگاتار حج عمرہ کرتے رہا کرو، فإنهما ينفيان الكير والخبث، کہ یہ حج اور عمرہ لگاتار کرتے رہنے سے آدمی کے گناہ اور آدمی کے اندر سے محتاجگی اور فقیری اور غریبی ایسے دور ہو جاتی ہے جیسا کہ لوہے کو آگ کی بٹھی میں ڈالنے کی وجہ سے لوہے کے اوپر کا زنگ اور میل دور ہو جاتا ہے، سونے اور چاندی کو اس کی بٹھی میں ڈالا جاتا ہے تو بالکل صاف اور کلیئر ہو کے سامنے آ جاتا ہے،
ایسے ہی آدمی لگاتا اور حج عمرے کرتے رہا کرتا ہے، یا ایک حج کے سفر میں گیا ہے وہاں عمرے بھی کرتا ہے حج بھی کرتا ہے، تو اس کو بھی اللہ جل شانہ گناہوں سے ایسا پاک اور صاف کر کے سامنے لاتے ہیں. ایک حدیث میں بیان فرمایا گیا جس کا خلاصہ ہے کہ جو آدمی حج کرتا ہے اللہ جل شانہ اس کو گناہوں سے ایسا پاک ہو کر گھر بھیجتے ہیں جیسا کہ آج ہی اپنی ماں کے پیٹ سے جانا گیا. جیسے آدمی دنیا میں آتا ہے، نیا بچہ پیدا ہوا، اس کا کھاتا کیسا کلیئر ہوتا ہے گناہوں سے، اس کا نام اعمال گناہوں سے بالکل پاک اور صاف ہوتا ہے، ویسے ہی حج کرنے کی وجہ سے اللہ جل شانہ ایسے اس کو گناہوں سے پاک اور صاف کر کے گھر لوٹاتے ہیں. اور اس حدیث پاک کی وجہ سے علماء نے یہ بات بیان کی ہوئی ہے کہ صرف صغیرہ گناہوں کی بات نہیں ہے، نماز میں تو ایسی بات ہوتی ہے کہ نماز کی وجہ سے گناہ معاف ہوتے ہیں، تو فرمایا گیا کہ صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں، کبیرہ گناہوں کے لیے توبہ ضروری ہے. لیکن حج کے متعلق علماء کی یہ تشریح موجود ہے کہ حج کے اندر سارے گناہ، کبیرہ اور صغیرہ، سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور گناہوں سے بالکل پاک اور صاف ہو کر بندہ لوٹتا ہے. تو اس لیے جن لوگوں پر حج فرض ہو رہا ہے ان لوگوں کو حج کی ادائیگی کی کوشش کرنا اور حج کے لیے پہنچنا لازم اور ضروری ہے. اس کے بغیر آدمی اپنے ایمان بھی میں بھی ادھورا ہے، اور اس کے بغیر خطرہ ہے اس بات کا کہ ایسے ہی موت آ گئی تو بغیر ایمان کے موت آ سکتی ہے. تو حج فرض کن لوگوں پر ہوتا ہے؟ عام طور سے تو یہی پتا ہے کہ بھائی جیسے جن لوگوں کے پاس اتنا مال ہے کہ وہ حج کر کے آ سکتے ہیں ان پر حج فرض ہے، یہ تو بات صحیح ہے، لیکن ساتھ ساتھ میں آدمی بالغ بھی ہو، بچوں پر حج فرض نہیں ہے. لیکن اس میں غلط فہمیاں بھی کچھ پائی جاتی ہیں حج کی فرضیت کے متعلق. جیسے عام طور سے ایسا سمجھا جاتا ہے کہ شادی کے بعد ہی حج فرض ہوتا ہے، شادی سے پہلے نوجوانوں پر حج فرض نہیں ہوتا ہے، ایسا لوگ سمجھ رہے ہیں. اب ایک ایسا نوجوان جو خوب انکم بھی کر رہا ہے، اس کا خود کے پاس بھی مال کافی موجود ہے، وہ حج کے لیے جا سکتا ہے، لیکن ابھی شادی بھی نہیں کی ہوئی اس نے، تو اس کے گھر والے اور وہ خود بھی سب یہی سمجھ رہے ہیں کہ ابھی تو حج فرض نہیں ہے، ابھی تو شادی کرے گا اور شادی کے بعد اپنی بیوی کو لے کے جائے گا تبھی حج فرض ہوگا. حالانکہ غلط فہمی ہے، اس کو ابھی حج کے لیے جانا ضروری ہے. شادی کے بعد اس کی بیوی پر حج فرض ہوگا تو بیوی بھی جائے گی، لیکن عورتوں کے لیے ہے کہ محرم کے ساتھ جانا ہے یا اپنے شوہر کے ساتھ جانا ہے، تو اپنی بیوی کو لے کر دوبارہ جائے گا یا اس کو کسی محرم کے ساتھ بھیجے گا، لیکن اس خیال سے کہ ابھی تو شادی بھی دیر ہے اور شادی کر کے بھی ہم سیٹ ہو جائیں گے اس کے بعد حج کے لیے جائیں گے، اس طریقے سے تاخیر کرنا بہت بڑا گناہ ہے. اس تاخیر کرتے کرتے ہو سکتا ہے موت آ گئی تو پھر بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا. اسی طریقے سے کبھی آدمی بیوی بیمار ہے، شوہر تو تندرست ہے لیکن بیوی بیمار ہے، یہ سوچ کے کہ بیوی بھی تندرست ہو جائے گی، اس کی بیماری، اس کی کمزوری دور ہو جائے گی تو بیوی کو لے کر جائیں گے، اس انتظار میں وہ دیر کر رہا ہے، ایک سال دو سال، اس کی گنجائش نہیں ہے. وہ اکیلا چلا جائے حج میں بھی، بیوی تندرست ہو جائے گی تو دوبارہ بیوی کو لے کر جائے یا بیوی کو اس کے کسی محرم کے ساتھ بھیجے. اتنی تاکید کی گئی حج کی فرضیت میں. جو عورت ایسی ہے کہ اس کو محرم نہیں مل رہا، مال تو اس کے پاس ہے حج فرض ہو جائے اتنا، لیکن محرم نہیں ہے اس کے پاس، یا محرم جو ہے تو محرم کا خرچہ نہیں ہے اس کے پاس، بھائی ہے، ابا ہے، بیٹا ہے، لیکن اس بیٹے کو اور بھائی کو اور ابا کو لے جانے کے لیے خرچہ لگتا ہے، وہ خرچہ اپنے پاس نہیں ہے، اور وہ ان لوگوں کے پاس میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اپنے خرچے سے تمہارے ساتھ چل سکے، تو ایسی عورت کو کہا جاتا ہے کہ جب تک کوئی محرم کا انتظام نہ ہو جائے اور محرم کے خرچے کا انتظام نہ ہو جائے تب تک یہ اللہ جل شانہ سے مانگتی بھی رہے اور انتظار کرتی رہے، اور ساتھ ساتھ میں وصیت بھی کرتی رہے اس بات کی کہ اگر ایسے میں میری موت آ گئی اور میں حج کو نہ جا سکی تو پھر میرے مال میں سے میری موت کے بعد حج بدل کرانا، ایسی وصیت کرنا ضروری ہے. یعنی جس آدمی پر حج فرض ہو گیا ہے، چاہے مرد یا عورت ہے، اس کے لیے چین سے بیٹھنا جب تک حج نہ ہو جائے یہ نہیں ہے، بلکہ اس کو کسی طرح سے حج کی کوشش میں لگے رہنا یہ ضروری ہے. اور جیسے ہمارے یہاں ہندوستان سے حج کمیٹی سے جانے کا نظام ہے، حج کمیٹی میں فارم بھرنا شروع کر دے، پاسپورٹ بنے ہوئے نہیں ہے تو پاسپورٹ بنا لے اور کسی طریقے سے حج میں جانے کی کوشش شروع کر دے. بہت سارے لوگوں پر حج فرض ہے لیکن اس خیال میں
کہ بچوں کی شادی ہو جائیں گے اس کے بعد جائیں گے، مکان بن جائے گا اس کے بعد جائیں گے، بچوں کی پڑھائی پوری ہو جائے گی اس کے بعد جائیں گے، اس خیال میں دیر کرنا جائز نہیں ہے، اس خیال میں انتظار میں رہنا، تاخیر کرنا گناہ ہے یہ. اس لیے کہ بغیر حج فرض ہو جانے کے بعد بغیر حج کے دنیا سے چلا جانا بہت خطرناک بات ہے، تو اس لیے تاخیر کرنا منع کیا گیا ہے. حج کمیٹی سے جو لوگ کوشش کرتے ہیں کہ بھائی حج کمیٹی سے ہمارا نمبر آ جائے تو ٹھیک ہے، اس کی کوشش شروع کر دے، لیکن اس میں نمبر نہیں لگتا اس لیے انتظار کرتے رہے کرتے رہے. اللہ نے اتنی وسعت دے رکھی ہے کہ ٹور سے جا سکتے ہیں، تو پھر حج کمیٹی کا بھی انتظار نہیں کرنا ہے، ٹور سے ہی چلے جانا ہے. اتنا ضروری یہ فریضہ ہے. اور پھر یہ تو اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حدیثوں میں موجود ہے کہ جو بندہ حج کے لیے جاتا ہے، جو بندہ حج کے لیے جاتا ہے اللہ جل شانہ اس کو گناہوں سے بھی پاک فرما دیتے ہیں اور غریبی سے اور محتاجگی سے بھی پاک فرما دیتے ہیں. تو اس لیے اس کے مالی مسائل بھی ختم ہیں. اس خیال کے ساتھ کہ اتنا سارا خرچہ ہو جائے گا، اس کے بعد میری فائنینشیل کنڈیشن کمزور ہو جائے گی اور میں بہت پیچھے رہ جاؤں گا، ایسے خیالات اور ایسے تصور کی وجہ سے حج کو لیٹ کرنا یا نہ کرنا بہت بڑا دھوکہ ہے. اس لیے جن لوگوں پر حج فرض ہو رہا ہے ان کو کسی طریقے سے بھی حج کی کوشش میں لگ جانا اور حج کے لیے پہنچ جانا یہ بہت ضروری ہے. اور جن لوگوں کو اللہ جل شانہ نے توفیق دے رکھی ہے وہ حج میں جانے والے ہیں، اس سال جانے والے ہیں، تو ایسے لوگوں کے متعلق ہم کیا کریں؟ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حاجیوں کو رخصت کرنا بھی سکھایا ہے. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب جا رہے عمرے کے لیے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ملنے کے لیے کہ میں عمرے میں جانا چاہتا ہوں، تو خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے دعا کی درخواست کی کہ عمر میرے لیے دعا کرنا. اللہ کے رسول ہو کر، نبیوں کے سردار ہو کر اپنے لیے دعا کی درخواست کرا رہے کہ عمر وہاں جا کر میرے لیے دعا کرنا. اور بہت ساری حدیثوں میں یہ بھی فرمایا گیا ہے جس کا خلاصہ ہے کہ جب حاجی حج کے لیے جا رہے ہو تو ان کو رکھنے کے لیے ان کی گاڑی تک جاؤ، ان کے ساتھ چند قدم چلو حاجیوں کو چھوڑنے کے لیے. تو حاجیوں کو رخصت کرنے کے متعلق حدیثوں میں اور دین کے اندر جو باتیں بیان کی گئی ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ جب حاجیوں کو رخصت کرنے کے لیے جائے، جس وقت حاجی جا رہا ہے تو ان کے لیے چند قدم ان کے ساتھ چلے، ان کی گاڑی تک ساتھ چلے، اور ساتھ ساتھ میں ان سے دعا کی درخواست کرے. دعا کی درخواست کرنے میں اس بات کا خاص خیال رکھے کہ ہم لوگ ان کو دعا کی درخواست کریں تو ساتھ میں اس طریقے سے کہے کہ بھائی یاد رہے اور ہو سکے تو میرے لیے دعا کرنا. تاکید کے ساتھ کہنا چاہتا ہے تو تاکید کے ساتھ بھی کہے. اور جس سے دعا کی درخواست کی جا رہی ہے، جو حج میں جا رہا ہے جس سے دعا کی درخواست کی جا رہی ہے، وہ یہ کہے کہ انشاءاللہ ہم آپ کے لیے دعا کریں گے، یعنی ہاں ہاں تیرے لیے تو دعا کروں گا ہی، انشاءاللہ نہیں کہہ رہا تو اس کے لیے ضروری ہو جائے گا. بھول گیا تو پھر اس سے کے ساتھ کیا ہوا وعدہ غلط ہو جائے گا. اس لیے وہ اگر کہہ رہا ہے کہ میں آپ کے لیے دعا کروں گا تو ساتھ میں انشاءاللہ بھی کہہ دے. اسی طریقے سے حج میں جانے والے لوگوں سے ہم اس بات کی بھی درخواست کریں کہ آپ روزہ رسول پر جا کر ہماری طرف سے بھی ہو سکے تو یاد رہے تو سلام عرض کریں، اور جو جانے والا ہے اس کو اس طریقے سے قبول کرے کہ انشاءاللہ ہم آپ کی طرف سے بھی سلام پیش کریں گے. کبھی آدمی اس وقت جوش میں ہوتا ہے، سامنے والا محبت میں، اس کے ساتھ کہتا ہاں تیرا تو نام لے کے سلام پیش کروں گا، اب انشاءاللہ بھی نہیں کہہ رہا اور اس کے ساتھ وعدہ کر لیتا ہے کہ نام لے کر سلام پیش کروں گا، اور اسی میں پھر وہ بھول جاتا ہے، وہاں جا کر ایسے جھمیلے ہوتے ہیں. تو حاجیوں کو رخصت کرنے کی بھی کچھ باتیں ہیں اور کچھ حج کے فرضیت کے متعلق بھی باتیں ہیں. اللہ نے چاہا انشاءاللہ پھر اس کو کسی موقع سے بیان کی جائیں گے. اللہ جل شانہ ہمیں صحیح سمجھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. جن کی سنت ہے باقی وہ سنت پڑھ لیجیے، جو سنتوں سے فارغ ہو دعاؤں میں لگ جائے.